متحدة قومي مبدعي. رابطة كميتي لنن آر باكستان ايكي ركن صبح جاب لبر ڈیویژن صبح خواتی ایلس میں ہو اپی ایم ایس ہو صبح خواتی سپیچ کمیٹی ویڈیو کمیٹی فوٹوگرافک کمیٹی کچن کمیٹی سپیچ کمیٹی ایڈمن کمیٹی ایٹ ایف لیبر ڈویژن تمام زون پورے پاکستان کے تمام ضلعی اور علاقائی یونٹوں کے ذمہ داران اور کارکنان پاکستان کے معروف دانشور محقق اور تمام لوگوں کے دلوں میں بس جانے والی چار بڑی شخصیت جس کو خدا نے آواز کی قولت سے مالا مال کیا تھا جناب امجد قادری قوان گلشتہ روز دہشت گردوں کی فائرنگ پیجے میں شہید ہو گئے ان لله وانا اليه راجعون. اس پر میں سب سے جن کے نام لیے ہم سب سے ان کے اراکین سے ذمہ داران سے دلی تعزیت کا اظہار کرتا ہوں. ہیلو آواز آ رہی ہے. دلی تعزیت کا اظہار کرتا ہوں دعا کرتا ہوں کہ ہم جب صابری کو اللہ تعالیٰ اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا کرے. آمین. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آمین. بنجتن پاک معصومی نے کربلا کے صدقے عینیت کے صدقے ان کی قدر کو پشانہ خوشبو اور رحمت اور اپنی برکتوں سے بھر دے. آمین. ان کے گھر والوں اور لواحقین سب کو صبر جمیل عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ سب کو یہ عظیم صدمہ فرمائے کرنے کا حوصلہ عطا فرمائے. پاکستان کا یہ ناقابل تلافی نقصان شاید کبھی پر نہ ہو سکے. قاتل نہ صرف فن کے دشمن تھے بلکہ دین اسلام کے بھی دشمن تھے. اور سب سے بڑھ کر قاتل اس بات سے سخت نالا تھے کہ مہاجروں میں ایک ایسا ابھرتا ہوا
أمريكا أمريكا في أمريكا أمريكا في إيجيا. أفريقيا في أستراليا غازية بوري الدنيا كين لوب من كايا دي كوي إيشيا سيطان لغاكنا ولا يا فن سيطان لغاكنا ولا إيسا هو جو أمجد صابري قوال جنان سواق الدم یہ ابھرتی ہوئی شخصیت مہاجر قوم میں سے تھی اور مہاجر قوم کے دشمنوں کو جس طرح قائد اعظم ناپسند تھے محترمہ فاطمہ جناح ناپسند تھے خان لیاقت علی خان شہید ناپسند تھے اسی طرح امجد صابری کی بڑھتی ہوئی مقبولیت اس کے فن کا لوہا دنیا میں بنا جاتا تھا اس کی شہرت ناپسند تھی کہ مہاجروں میں اتنا بڑا فنکار پیدا نہ ہو اور مہاجر دشمن عناصر پاکستان کے جو تھے جو ہیں انہوں نے امجد علی صابری کا امجد صابری کا قدر انہوں نے کیا ہے. کوئی مہاجر امجد علی صابری کا قتل نہیں کر سکتا اور اگر کسی مہاجر نے امجد علی صابری کا قتل کیا بھی ہو تو وہ یقیناً مہاجر دشمن قوتوں مہاجروں سے نفرت کرنے والی قوتوں کا اعلی کار تنخدار ہوگا جس نے یہ قتل کیا ہوگا. اللہ تعالی جس نے امجد علی صابری کے قتل کا منصوبہ بنایا جس جگہ بنا جن لوگوں نے مل کے بنایا جن لوگوں نے اس کو ایگزیکیوٹ کیا ان سب پر غیب سے اپنا عذاب نازل اپنا عذاب نازل کرما اپنا عذاب نازل کرما. یہ خلا سمجھنا چاہیے پاکستان کے محب وطن لوگوں کو. اے پاکستان کے محب وطن لوگوں مہاجر دشمن قوتوں نے امجد علی کا قتل کر کے امجد علی صابری کا نقصان نہیں کیا مہاجر قوم کے ورتن فنکار سے مہاجر قوم کے نام کو نقصان نہیں پہنچایا بلکہ وہ پاکستان کا نمائندہ تھا وہ مہاجر قوم کا ضرور تھا لیکن نمائندہ پاکستان تھا پاکستان کے نام سے جانا پہچانا جاتا تھا پاکستان اس کی شناخت تھی پاکستان کے نام سے ہر جگہ جانا پہچانا جاتا تھا. اس کا نقصان پاکستان کا نقصان ہے مہاجر دشمن قوتوں نے پاکستان کے ہیرے کو پاکستان سے جدا کر دیا پاکستان کی خوبصورتی کو پاکستان سے تباہ برباد کر دیا. اللہ تعالی امجد صابری کو قتل کرنے والے ملک دشمنوں اور جنہوں نے صابری کا قتل کیا ہے اس کی پلاننگ بڑھانے والے منصوبہ بندوں وہ تباہ برباد کرتے ان پر اپنا قہر نازل فرما. امجد صابری قوال کی جیسی اہلیہ گھر والے بال بچوں خاندان والوں سب کو صبر جمیل عطا فرما. آمین.
یہ نقصان شاید پاکستان کے اندر کبھی پر نہ ہو سکے، بے شک کبھی اس کی جگہ نہ پڑی جا سکے. ہم سب میں پاکستان کے تمام دس مسئلہ حاضر کو اپیل کرتا ہوں، ہم جب تابری کا سارے تمام لفالہ سے جنت میری طرف سے اپنے گھر والوں سے تمام ہم دردوں سے چہنے والوں سے دلی سازیوں کا ان سے بھی احسان کرتا ہوں، دلی سازیوں کا احسان کرتا ہوں. اللہ تم اللہ ہم سب کو اس بابت میں آمین. میری طرف سے ضرور جی گھر والوں سے خانہ کے ہم میں برابر شریک ہیں.